حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی عورتوں نے اٹھا کر کوڑے میں پھینک دی اور مغرب کی آوارہ عورتوں کے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حسین پاکیزہ زندگی کو اٹھا کے پیچھے سمندر میں پھینک دیا اور یورپ کے جانوروں کے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ او میرے بھائیو، کبھی جانوروں کے پیچھے چل کے بھی منزل ملی، اس محبوب کے طریقے پہ آؤ، اس محبوب کے طریقے پہ آؤ جو تمہارے لیے وفاؤں کی تاریخ لکھ گیا۔ طائف کے پہاڑوں سے جا کے پوچھو، یہاں وہ کیسے تڑپا تھا، یہاں وہ کیسے تڑپا تھا، یہاں وہ کیسے زخمی ہوا تھا۔ وہ جگہ آج بھی محفوظ ہے، بازار لگے ہوئے ہیں، جاؤ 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 پوچھو، یہاں اس نے کس درد سے دعا مانگی تھی۔ میرے امتی، اتنے پتھر کھا کے بھی ان کے لیے بد دعا نہیں کی۔ احد کی وادی سے پوچھو، جاؤ جاؤ میرے بھائیو، احد کے دامن سے پوچھو کہ وہ یہاں کیسے بے ہوش ہو کے گر پڑے تھے۔ میرے بھائیو بس